كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. دارالخير فاؤنڈیشن, آئیے ہمارے ساتھ جڑیں اور خیر کو عام کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین, آج سوشل میڈیا کا دور دورہ ہے. جمعہ کا دن جب آتا ہے تو عام طور سے واٹس ایپ, ٹویٹر, فیس بک اور یہ ہے کہ جو دوسرے ذرائع ہیں اس پر ایک انسان اپنے دوسرے مسلمان بھائی کو جمعہ مبارک کا میسج بھیجتا ہے کہ آپ کو جمعہ مبارک. جمعہ کے دن, جمعہ کی آمد پر ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کرنا, اس کا حکم کیا ہے؟ اس کا حکم یہ ہے کہ جمعہ کی آمد پر مبارکباد ایک دوسرے کو دینا یہ ثابت نہیں ہے, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ثبوت نہیں ملتا ہے کہ آپ نے جمعہ کی آمد پر صحابہ اکرام کو یا صحابہ اکرام نے ایک دوسرے کو یا تابعین نے یا تبا تابعین نے یا دیگر اہل علم نے ایک دوسرے کو جمعہ کی آمد پر مبارکباد پیش کیا ہو. تو جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کی آمد پر مبارکباد نہیں پیش کیا ہے, نہ آپ نے کیا ہے اور نہ کرنے کا حکم دیا ہے, اب اگر یہ چیز آج 14 صدی گزرنے کے بعد کی جا رہی ہے تو یہ دلیل نہیں ہے اور نہ ہی یہ جائز اور درست ہے, کیونکہ کسی چیز کے جواز کے لیے دلیل ہونی چاہیے اور دلیل اللہ کا فرمان ہے یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, اور ظاہر سی بات ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ چیز ثابت نہیں ہے. تو جو چیز اللہ کے رسول سے نہ ثابت ہو اسے ایک مومن کو کرنے سے پرہیز کرنا چاہیے. اللہ تبارک تعالی ہماری نسل نو کو یا ہمارے ان بھائیوں کو جو سوشل میڈیا پر رہتے ہیں اور بہت ساری مفید اور غیر مفید چیزوں کا تبادلہ کرتے رہتے ہیں, ایک دوسرے کو شیئر کرتے رہتے ہیں, فارورڈ کرتے رہتے ہیں, تو اس قسم کی چیزوں کے پیش کرنے سے یا شیئر کرنے سے بچنا چاہیے جو چیزیں سنت رسول سے ثابت نہ ہوں. اللہ تعالیٰ صحیح سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.